ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے ہو آپ؟ ہم آزاد کشمیر سے. آزاد کشمیر سے. اچھا تو یہ آپ یہ مسجد میں آج جمعہ پڑھنے آئے تھے؟ ہاں جی. پہلا وزٹ آپ کا؟ جی جی پہلا وزٹ. کیسی لگی آپ کو؟ بہت خوبصورت ہے. آپ کو اس کے بارے میں کچھ پتہ ہے؟ کیا کچھ پتہ ہے آپ کو اس کے بارے میں؟ بیسیکلی یہ کس نے بنائی کچھ پتہ ہے آپ کو؟ یہ شاہجہاں نے بنائی. بالکل. اور یہاں پہ جو ہے نا اس کا جو یہ تعمیر، یہ آپ کشمیر سے آئے تھے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ شاہجہاں نے نہیں بنائی تھی، شاہ فیصل نے بنائی تھی. وہ سعودیہ کے اس وقت کے امیر تھے تو وہ حکمرانی کر رہے تھے. انہوں نے پاکستان سے دورہ کیا تھا اور پاکستان سے دوستی کا ثبوت دیتے ہوئے انہوں نے مسجد یہاں پہ بنوائی تھی شاہ فیصل نے. اگر میں کشمیر سے نہ آتا سیاح کے یہاں رہنا چاہتا ہوں تو یہاں پہ کوئی فیسلٹی وغیرہ ہے ہاسٹل کو؟ یہاں پہ ہاسٹل نہیں، آپ کو ہوٹل ملیں گے. یہ جو ہوٹل ہوتے ہیں نا وہ رہنے کے لیے ہوتے ہیں، تو یہ قریب کافی ہوٹل ہیں، ایسے مرکز ہے آپ وہاں پہ رہتے ہیں. ہاسٹل بچوں کے لیے ہوتے ہیں یہاں جو کالج وغیرہ کے رہتے ہیں. اس کے بعد آپ کو یہ پتہ ہے یہ جو یہاں پہ یہ مزار ہے، قبر بنی ہوئی ہے، یہ کس کا مقبرہ ہے؟ کس کا؟ یہ ہمارے گورنر وہ کیا بولتے ہیں جنرل تھے ضیاء الحق، تو یہ ان کا یہاں پہ مزار ہے. لوگ آتے جاتے ہیں، آپ بھی جائیے گا اور بالکل آپ وزٹ کریے گا. اس کے چار مینار ہیں بیسیکلی، اور اس کے مینار ایک دو تین چار ہیں، اور اس کے اور جو ہے نا یہ مینار ہیں نا ان کا شمار دنیا کے بلند ترین جو ہے نا اس میں کیا جاتا ہے. تو یہ جو یہ مسجد سب سے بڑی مسجد ہے اور دنیا کے نمبر 6 پہ آتی ہے، یہ سب سے بڑی مسجد ہے یہاں پہ، اور جو ہے نا پاکستان کی سب سے بڑی مسجد میں آتی ہے تقریباً. اور اس کے بعد میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ جو ہے نا آپ نے اس کے اندر نماز تو پڑھی ہوگی؟ جی جی بالکل. اس کے اندر جگہ کافی بڑی ہے، تقریباً 2-3 ہزار نمازی آرام سے آ سکتے ہیں، بلکہ اس سے زیادہ بھی آ سکتے ہیں، 2500 سے 3 ہزار. بالکل. کوئی اور چیز پوچھنا چاہیں آپ؟ نہیں نہیں شکریہ. اچھا.